क्या वो नहीं आए कोई? है ना, मकतब है ना, खिदमत मकतब। पेट में दर्द होता है उसका पहला तो कपड़े السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ جی الحمدللہ. آپ خیریت؟ الحمدللہ. اب دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ جو ہے نماز کے مسائل سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے. کل ہم لوگ جو ہے شرائط نماز کچھ سمجھے ہیں اور جو ہے مزید آگے کی چند چیزیں اور ہم انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کریں گے. جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے مسائل آج ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے اور بہت طویل ہے لیکن اہم جو باتیں ہیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی انشاءاللہ تعالی. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی میم صاحب آ رہی. جی کلیئر آ رہی نا؟ تو سب سے پہلے میں بتا دوں کہ آپ لوگ فارم بھر چکے ہیں یا نہیں؟ جو بھی نہیں بھرے ہیں ابھی ٹائم ہے. ماہت کو اگر آ جائیں تو وہاں بھی آسانی سے آپ کا فارم بھر دیا جائے گا. سپورٹ میں کوئی رہیں گے آپ کو. اگر ایسا نہیں تو آپ نظامیہ بھی آ سکتے ہیں، جامعہ نظامیہ ڈائریکٹ وہاں سے بھی آپ فارم بھر سکتے ہیں. لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اگر ماہت کو آ جائے المعہد الدین العربی شالی بنڈا تو وہاں پر ایک صاحب رہیں گے، آپ کی ہیلپ کریں گے کہ فارم کس طرح بھرنا ہے، کیا کیا چیزیں ہونا ہے، اور وہ خود جو ہے آپ کا فارم وہاں پر نظامیہ میں داخل کرائیں گے. تو آپ ماہت کو آئیے، آسانی سے آپ کا ہو جائے گا. آج بھی بہت سارے الحمدللہ بہت سارے اسٹوڈنٹس آئے ہوئے تھے جنہوں نے آج فارم بھرا ہے اور لیکن تعداد ابھی مزید بڑھنے کی ہے. تو بہرحال آج ہم جو ہے جماعت کے مسائل، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے بارے میں چند چیزیں ہم جو ہے جاننے کی کوشش کریں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جماعت کسے کہتے ہیں؟ جماعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم جو ہے 2 لوگ ہونا چاہیے. جماعت کے لیے 2 آدمی مل کر نماز پڑھے تو اس کو جماعت کہتے ہیں. اگر 2 ہیں تو ایک پڑھانے والے رہیں گے، ایک پڑھنے والے. اس کو جو ہے فقہ کی اصطلاح میں ٹرم میں جو ہے متبوع تابع کہا جاتا ہے. جو پیچھے پڑھ رہے ہیں ان کو متبوع تابع کہیں گے اور جو امام صاحب ان کو متبوع کہا جاتا ہے. مصلی جو پیچھے مقتدی ہے ان کو تابع اور امام صاحب کو متبوع اس طرح کہا جاتا ہے.
जमात के साथ नमाज पढ़ने की बड़ी फजीलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जमात के साथ नमाज अदा फरमाया करते थे, हत्ता कि जब आप बीमार आपकी सेहत नासाज हो गई और चलने की भी ताकत ना थी, तो 2 सहाबा के सपोर्ट में आप मस्जिद तशरीफ ले गए और जमात से नमाज पढ़े। यानी इतने आपकी सेहत नासाज है कि चल नहीं पा रहे हैं, तब भी जो है कोई दूसरे दो आदमी दो सहाबा तशरीफ लाए और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मस्जिद तक पहुंचने के लिए आप सहाबा जो है सहारा दिए, तो उसके ज़रिए से आप मस्जिद को पहुंचे। तो इससे अंदाज़ा हो सकता है कि जमात के साथ नमाज पढ़ने की कितनी अहमियत है। और 1 मिनट, ये क्या है? हाँ, तो जमात के मसाइल हम जो है समझ रहे हैं। एक आदमी भी अगर शरीक हो जाए तो जमात हो जाती है। यानी इमाम साहब है और कोई एक आदमी भी आ गया तो जमात बना ले सकते हैं। अगर लड़का है तो लड़का थोड़ा समझ होना चाहिए। तो आम नमाजें जो 5 वक्त है, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, इस जमात बनाना चाहे हैं, नमाज पढ़ाने वाले साहब इमाम साहब या मौज़न साहब है और साथ में एक आदमी भी आ गया, तो आप जो है ऐसे मौके पर जमात बना ले सकते हैं। और जो है अलबत्ता जो है जुमे के बारे में थोड़ा हुक्म अलग है। जुमे के मौके पर जो है इमाम साहब के अलावा जो है कम से कम 3 आदमी होना चाहिए, और 3 आदमी भी ऐसे हो कि जो इमाम बन सके, यानी उनकी इल्मी सलाहियत इतनी हो कि वो नमाज पढ़ा सके, इतने होना चाहिए। तो जमात 5 वक्त नमाजों के थोड़ा हुक्म अलग है, और जमात जुमे की हो तो उसका हुक्म अलग है। 5 वक्त नमाजों के लिए यानी फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, इस नमाज के लिए आप जो है जमात बनाना चाहते हैं तो एक आदमी भी है, पानी के अंदर प्लेट में वो रखो बॉटल भी है, भी जो है काफी है। तब भी जो है काफी है। हाँ, अलबत्ता जुम्मे के लिए थोड़ा हुक्म अलग ये है कि जुम्मे में जो है इमाम साहब को छोड़कर 3 आदमी होना चाहिए, कम अज कम 3 आदमी होना चाहिए, तभी जो जुम्मा पढ़ सकते हैं। और 3 आदमी भी कैसे होना है? ऐसे होना है कि जो इमाम बन सकते हैं, यानी बालिग होना है, फिर आकिल होना है और इल्मी सलाहियत होना है। तो ये मसाइल है। देखिए, उसके बाद देखिए जमात के लिए जो है मस्जिद का होना ज़रूरी नहीं है। यानी आप जमात के साथ नमाज पढ़ना चाहते हैं तो मस्जिद में ही जमात होगी, मस्जिद के बाहर जमात नहीं हो सकती, ऐसा नहीं है। ये बात अलग है कि आप मस्जिद के जाकर नमाज पढ़ रहे हैं, मस्जिद में जमात बना रहे हैं, तो जमात का और मस्जिद में पढ़ने का 2 अलग अलग सवाब मिलेगा। लेकिन जो है अगर मस्जिद नहीं है तो घर में, मैदान में, जहाँ पर भी हो, आप जो है जमात बना ले सकते हैं। हदीस में आया है कि घर की नमाज और महल्ले की मस्जिद में नमाज दोनों का फर्क ये है कि महल्ले की मस्जिद में अगर नमाज पढ़ते हैं तो 25 नमाजों का सवाब ज्यादा मिलता है। अगर आप घर में पढ़ रहे हैं तो वो सवाब आपको नहीं मिलेगा। तो बहरहाल मस्जिद को जाकर पढ़ना बड़ी फजीलत की बात है।
25 نمازوں کا زیادہ ثواب ملتا ہے، اور اگر گھر میں پڑھ رہے ہیں تو وہ ثواب سے آپ محروم ہو جائیں گے۔ لیکن جماعت آپ مسجد میں بھی بنا سکتے ہیں، گھر میں بھی بنا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ محلے میں 2 مسجدیں ہیں، تو کون سی مسجد کو جانا؟ تو جو مسجد گھر سے زیادہ قریب ہے اس مسجد میں جانا چاہیے، اور اگر دونوں بھی قریبی ہو تو کیا کرنا؟ جو پرانی ہے اس کو جانا چاہیے۔ اور جو ہے اور ایک بات بتا رہے ہیں کہ اگر محلے کی مسجد میں جماعت سے نماز نہیں پڑھتے لوگ تو کیا کرنا؟ تو بول رہے کہ ایسے موقع پر چھوڑ کر دوسرے علاقے میں جانا درست نہیں ہے، بلکہ محلے کی مسجد میں جو ہے نماز پڑھنا چاہیے۔ محلے کی مسجد میں جو ہے 5 وقتہ نماز پڑھ لینا چاہیے۔ البتہ جمعے کی نماز کے واسطے آپ دوسری جامع مسجد جا سکتے ہیں، لیکن جو ہے 5 وقتہ نمازوں کے لیے اگر محلے میں جماعت نہیں ہوتی تو آپ چھوڑ دے کہ دوسرے ایریا میں جا رہے ہیں، ایسا نہیں کر سکتے۔ محلے کی مسجد میں ہی اکیلے جا کر ہی نہیں پڑھ لیجیے، لیکن محلے کی مسجد کو آباد رکھیے۔ اور بتا رہے ہیں اگر کوئی محلے کی یا گھر سے قریب جو مسجد ہے وہاں پر جماعت ہو چکی ہے تو ایسی صورت میں جو ہے دوسری مسجد کو جو ہے جماعت کے لیے جانا چاہے تو بالکل جا سکتے ہیں، مستحب ہے، بہتر ہے کہ آپ جانا چاہیے۔ اب دیکھیں یہاں پر جو ہے جماعت کی صفات بولتے ہیں۔ جماعت کی صفات کا مطلب یہ ہے کہ بعض اوقات جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا شرط ہے، بعض اوقات جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا سنت موقدہ ہے، بعض اوقات بعض نماز ایسی ہے جن میں جو ہے جماعت سنت کفایہ ہے، بعض اوقات مستحب جماعت ہوتی ہے، اور بعض اوقات جماعت سے نماز پڑھنا مکروہ ہے، اور بعض اوقات مکروہ تحریمی ہے۔ تو یہ جماعت کبھی فرض ہے، کبھی واجب ہے، کبھی سنت ہے، کبھی مکروہ بھی ہے۔ تو ہم کو جو ہے جماعت شرط ہے کون سی نماز کے لیے، تو بتا رہے ہیں کہ جمعہ اور عیدین کی نماز میں جماعت شرط ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جمعہ اور عیدین کی نماز پڑھنا چاہ رہے ہیں تو جماعت ہونا ضروری ہے۔ بغیر جماعت کے اب اکیلے تنہا پڑھنا چاہے تو جمعہ کی نماز اور عید کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو جمعے کی اور عید کی نماز کے لیے کیا شرط ہے؟ جماعت شرط ہے۔ جماعت نہیں ہے تو جمعے کی نماز، عید کی نماز اکیلے پڑھنا چاہے تو نہیں پڑھ سکتے۔ اور ایک ہے سنت موقدہ ہے جماعت بنانا، یعنی سنت موقدہ کا مطلب ہوتا ہے یہ واجب کے قریب قریب ہے، یعنی 5 وقت نمازوں کے لیے سنت موقدہ ہے۔ آپ کو شروع میں جو ہے بتایا گیا تھا کہ سنت موقدہ سنت غیر موقدہ کا فرق کیا ہوتا ہے، شروع میں سبقوں میں بتایا گیا تھا۔ تو بہرحال سنت موقدہ یعنی کرنا کمپلسری ضروری ہے۔ حضور علیہ السلام ہمیشہ یہ عمل کیا کرتے تھے، کبھی آپ ترک نہیں فرمائیں، اگر ترک کرتے ہیں تو گناہ ہوگا، چھوڑ دیتے ہیں تو گناہ ہوگا۔ تو 5 وقت نمازیں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، ان نمازوں کے لیے جماعت بنانا سنت مؤکدہ ہے، یعنی وہاں پر آپشن نہیں ہے یہ پڑھ بھی سکتے نہیں بھی پڑھ سکتے، ایسا نہیں ہے، جماعت بنانا ضروری ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آپ جماعت ہو گئی تو اکیلے نہیں پڑھ سکتے، یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں، اکیلے بھی پڑھ لے سکتے ہیں، لیکن سنت سے محروم ہو جائیں گے، سنت کا ثواب نہیں ملے گا۔ اور بعض اوقات سنت کفایہ بھی ہے جماعت بنانا۔ سنت کفایہ کا مطلب آپ اس سے پہلے سمجھے ہوں گے کہ چند افراد بھی کر لیتے ہیں تو کافی ہے، سب کے لیے کرنا ضروری نہیں ہے۔ تو بولے کہ نماز تراویح میں جو جماعت کی نماز ہوتی ہے، جماعت سے تراویح کی نماز پڑھنا سنت موقدہ ہے، لیکن جماعت بنانا تراویح کی یہ سنت کفایہ ہے۔ مطلب یہ کہ چند لوگ بھی جماعت سے تراویح کی نماز پڑھ لے رہے ہیں تو جماعت کا مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن تراویح تو سب کو پڑھنا ہے، تراویح تو سب کے لیے ہے، سنت موقدہ ہے، سب کو ہر آدمی کو پڑھنا ہے، لیکن جماعت جو ہے چند افراد بھی کر لیتے ہیں تو کافی ہے۔ پورے لوگ، پورے محلے کے لوگ آ کے جماعت سے پڑھنا تراویح کی نماز ضروری نہیں ہے، گھر میں بھی پڑھ لے سکتے ہیں، لیکن جو ہے مسجد میں آ رہے ہیں تو اس کا ثواب ملے گا، جماعت سے پڑھ رہے ہیں تو اس کا ثواب ملے گا، یہ تمام ثواب سے آپ محروم ہو جائیں گے اگر صرف گھر میں پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن نماز تو ہو جائے گی۔ جماعت بنانا مستحب کب ہے؟ رمضان کے وطر میں۔ سال بھر ہم الگ سے تنہا پڑھ لیتے ہیں وطر کی نماز، لیکن رمضان میں جو ہے رمضان کے وطر کی جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ مستحب ہے۔ رمضان کے علاوہ کسی اور زمانے میں وطر کی جماعت بنا رہے ہیں تو یہ مکروہ تنزیہی ہے، یعنی حلال کے قریب ہے،
درست کے قریب ہے لیکن مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے. اور مکروہ تحریمی کا مطلب یہ کہ نوافل جو نفل نماز ہے، دوگانے کی نماز پڑھتے ہیں، اس کی جماعت بنانا چاہتے ہیں تو یہ مکروہ تحریمی ہے. اسی طرح صرف عورتوں کی جماعت، یعنی جس میں امام بھی لیڈی بھی جو ہے، امام بھی جو ہے عورت ہے، پڑھنے والی بھی عورت ہے، صرف عورت ہے اول آخر سب، تو صرف خواتین کی جماعت مکروہ ہے. یعنی امام صاحب مرد ہونا چاہیے، عورت اگر امامت کر رہی ہے تو یہ مکروہ تحریم یعنی حرام کے قریب ہے. مکروہ تحریمی کا مطلب ہوتا ہے حرام کے قریب، کہ جس میں جو ہے صرف عورتیں، نماز پڑھانے والی بھی عورت ہے، پڑھنے والی بھی عورتیں ہیں، تو خواتین کی جماعت مکروہ تحریمی ہے. میری آواز پہنچ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی مول صاحب آ رہی. مول صاحب پھر رمضان میں تراویح پڑھا، میں بھی پڑھا تھا نا. مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے. جب اسلام ہمیں حکم نہیں دے تو ہم اپنے شوق سے اگر پڑھنا چاہیں تو غلط بات ہے. ہم بعض جگہ کیا ہوتا ہے کہ امام صاحب کو، یعنی مرد حافظ صاحب کو لا لیتے، حافظ صاحب سے 2-3 افراد مرد حضرات بھی رہتے، اس کے بعد پیچھے خواتین رہتی، تو ایسا جی پڑھ لے سکتے ہیں. لیکن صرف خواتین ہی تراویح کی نماز پڑھا رہے ہیں، پڑھنے والے بھی خواتین ہی تھے، پڑھانے والے بھی خواتین ہیں، تو مکروہ تحریمی ہے. جی مول صاحب بچی اگر حافظ ہے تو تراویح پڑھا لے سکتے ہیں بولتے نا. ہاں دیکھیے، جو امت کے کثیر بہت بڑے بڑے علماء ہیں، ان سب کی رائے یہ ہے کہ نماز مکروہ تحریمی ہے جس میں امام خاتون ہوں. البتہ ایک دو علماء جو ہے اجازت دیے ہیں، لیکن ایک دو علماء کی رائے کا اعتبار نہیں ہوگا، کیونکہ اکثر کثیر تعداد میں میجورٹی جو ہے نہ بولنے والوں کی ہے. تو ہم کو جب رمضان کا معاملہ ہو تو احتیاط کرنا چاہیے کہ جو اکثر ہے وہی حکم کو فالو کرنا چاہیے. ایک دو اگر پرمیشن دے رہے ہیں تو ہم ان کو جو ہے اعتبار نہیں کر سکتے ہیں. تو لہذا جو پڑھا رہے ہیں تو جو ایک دو علماء کی اجازت ہے، ان کی بات کو لے کر وہ لوگ پڑھاتے ہیں. تو پڑھنے والوں کو چاہیے کہ اب اتنا ٹائم لگا رہے ہیں تو نماز صحیح پڑھنا چاہیے. اب حافظ صاحب کو مذکر جو جینٹس ہے ان کو رکھ سکتے ہیں. تو آگے دیکھیے، تو اب تو ہم جو ہے جماعت کی اہمیت کے بارے میں سمجھے تھے. جماعت سے پڑھنا بہت ضروری ہے، یہ بھی آپ کو بتایا گیا تھا کہ سنت مؤکدہ ہے. لیکن جو ہے بعض اوقات بعض حالات ایسے ہیں کہ اگر اس موقع پر جماعت چھوڑ بھی دے رہے ہیں تو گناہ نہیں ہوگا. 1-2-3 میں چند چیزیں بول دیتا ہوں، آپ خود آگے پڑھ لے سکتے ہیں، ہم آگے چیزیں سمجھیں گے. نمبر 1 ہے بیماری، یعنی پیشنٹ ہے، بیمار ہے، مسجد کو نہیں جا سکتے، نہیں پہنچ سکتے، اس موقع پر مسجد کو جانے کے بجائے گھر میں ہی پڑھ لے سکتے ہیں. یا پھر جو ہے کیچڑ، بارش کی وجہ سے اتنا زیادہ ہوا ہے کہ پورا کیچڑ بھرا ہوا ہے، آپ جائیں گے تو پورے کپڑے پورے آلودہ ہو جائیں گے، گندے ہو جائیں گے، پھر دھونے کے لیے پھر واپس آنا پڑیں گے، پھر جانا ہے تو پھر کیچڑ لگیں گا. تو ایسا بہت زیادہ کیچڑ وغیرہ ہو گیا تب بھی جو ہے گھر میں ہی پڑھ لے سکتے ہیں. اور ایک ہے بہت زیادہ شدت کا جاڑا ہو گیا، سردی بہت زیادہ ہے، باہر نکلیں گے تو بیمار ہو جائیں گے سردی کی وجہ سے، تو ایسے موقع پر بھی جماعت چھوڑ دے سکتے ہیں، اکیلے پڑھ لے سکتے ہیں. یا جو ہے کوئی آدمی کسی مریض کے خدمت میں ہے، یعنی مریض بہت زیادہ سخت حالات میں ہیں، ان کی خدمت کے واسطے کوئی رکے ہوئے ہیں، اگر انہوں چلے جائیں گے تو مریض کے پاس کوئی بھی نہیں رہیں گے، کچھ بھی ہو جا سکتا مریض کو. تو ایسے موقع پر جو تیمہ داری کے لیے، خدمت کے لیے رکے ہوئے ہیں، وہ بھی جو ہے جماعت کے بجائے اکیلے پڑھ لے سکتے ہیں. تو ایسے چند چیزیں بتا رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں نیچے بھی تفصیل سے ہیں، آپ پڑھ لے سکتے ہیں کہ ان وجوہات کی بنیاد پر جو ہے جماعت چھوڑ کر اکیلے پڑھ لے سکتے ہیں. مول صاحب یہ 12ویں نمبر کا بھی تھوڑا سمجھائیے نا. علم دین کی مضبوطی. علم دین کی مشغولی، یعنی علم دین حاصل کرنا جو ہے فرض کفایہ ہے، تو علم دین میں مصروف ہیں کہ صبح و شام جو ہے صرف علم دین حاصل کر رہے ہیں، اور اس موقع پر جو ہے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو اجازت دی گئی ہے. لیکن یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ ہم جو ہے صبح فجر کے بعد سے لے کر
12 बजे तक खेल लेते, खा लेते, सो लेते, बैठे, फिर 12:30 को किताब लेके बैठ गए, अब बोल रहे हैं कि मैं इल्म दिन मसरूफ हूँ, जोहर की नमाज जमात से नहीं पढ़ता हूँ, तो नहीं होगा। ये किन के लिए है? वो आदमी के लिए जो सुबह से पढ़ लेते बैठे हुए थे, पढ़ लेते जोहर का टाइम भी आ गया, तो उनके वास्ते बोला गया कि भाई आप सुबह से पढ़ रहे हैं ना, तो बिजी रहिए अपने काम में, आप अलग पढ़ लो, अकेले पढ़ लो, पढ़ना चाहे तो पढ़ ले सकते हो उनके। अगर कोई ऐसा हो कि पूरे टाइम में जो है दीगर काम में मसरूफ है, सिर्फ नमाज से आधा घंटा पहले 20 मिनट पहले बैठ के बोल रहे हैं कि मेरे को इल्म दिन में मसरूफ होना है, तो उनको इजाजत नहीं रहेंगी। तो इल्म दिन के लिए मतलब ये कि पूरा टोटल टाइमिंग जो है सिर्फ इल्म में मसरूफ है, तो उनके लिए है ये। जी अब बहुत सारी चीजें हैं, आप पढ़ ले सकते हैं। अब यहाँ पर जो है इमाम और मुक्तदी के चंद अहकाम हैं, आपको बताए जा रहे हैं, तो चंद बातें मैं जो अहम है हमें पेश कर देता हूँ ताकि समझ सकें। अगर मुसल्ली एक ही हो तो उसको जो है इमाम साहब के सीधे जानिब खड़े होना चाहिए। अगर मुसल्ली जो है एक ही हो तो इमाम साहब सीधे जानिब खड़े होना चाहिए। और सीधे भी कैसा? इमाम साहब की एडी से मुसल्ली की एडी आगे ना हो, यानी पीछे हो, यानी दोनों की एड़ियां बराबर भी ना हो और मुसल्ली की एड़ी आगे भी ना हो, बल्कि मुसल्ली की एड़ी पीछे हो, दोनों की एड़ियां बराबर नहीं होना चाहिए। ये कब की बात हो रही है? जब सिर्फ मुसल्ली एक ही से, इमाम साहब है, मुसल्ली है, दोनों से खली, तो दोनों एक साथ खड़े होकर सीधे जानी मुसल्ली खड़े हो जाएगा, थोड़ा जो है मुसल्ली साहब मुक्तदी साहब जो है पीछे थोड़ा हट जाना। अगर एक ही मुसल्ली है, उन्होंने जो है पूरा पीछे खड़े हो जा रहे, जैसे जमात से पढ़ते वक्त पूरा एक साथ पीछे रहते ना, वैसा पढ़ रहे हैं, तो ऐसा पढ़ना मकरूह है, वैसा नहीं पढ़ सकते हैं, बल्कि हम सबके करीब खड़े होना चाहिए। कब? एक ही मुसल्ली है तो। और जो है अगर दो मुसल्ली है तो पीछे सब बना ले सकते हैं, इमाम के पीछे सब बांधकर खड़े होना चाहिए, आगे और इमाम सब आगे रहेंगे, दो मुसल्ली तो पीछे सब बना लेना है। और एक बात ये है, आगे मसला भी आएगा, अगर एक ही साहब जो है खड़े हुए थे इमाम साहब के साथ, एक दो रकात के बाद दूसरे और एक साहब आ गए, अब दोनों हो गए, अब दोनों के लिए तो हुक्म ये था कि पीछे ठहरना चाहिए, लेकिन पहले जो साहब आए थे उन्होंने शुरू से थे इमाम साहब के साथ अकेले होने की वजह से इमाम साहब के साथ ही खड़े हुए थे। अब क्या करना चाहिए? जो दूसरे साहब आए वो एक दो रकात के बाद आए, तो उनके वास्ते हुक्म ये है कि वो पहले वाले साहब को जो है, एक तो ये कि उनको अगर इशारा कर दे पीछे हटने का, अगर पहले तो ये होना चाहिए कि तफसील से बता रहे हैं कि इसमें अगर तो पहले जो है मुक्तदी को चाहिए कि पीछे हटाए, जो पहले आदमी मुक्तदी आया था एक कदम पीछे हटना चाहिए, ताकि इमाम के पीछे एक नई सफ कायम हो सके। अगर वो साहब नहीं हटे तो आया हुआ आदमी जो है उनको खींच ले, हल्लू जो है हाथ पकड़कर पीछे खींच ले सकता है, लेकिन जो है पहला जो आदमी है फौरन खींचने पर हटना नहीं चाहिए, बल्कि थोड़ी देर पीछे हटना चाहिए। अगर पीछे जगह ना हो या मुक्तदी हट ना हो रहा हो तो इमाम साहब खुद आगे बढ़ जाना चाहिए। इसमें दो तीन सूरत हाल है। सबसे पहले क्या करना है ये मसला कब का है? उस वक्त का है कि जमात के शुरू में एक ही मुसल्ली थे, उन्होंने इमाम साहब के साथ खड़े हो गए, थोड़ा एड़ी के एड़ी पीछे लगाकर, थोड़ा पीछे ठहरकर, उसके बाद जो है जमात शुरू हो गई, थोड़ी देर के बाद दूसरा आदमी भी आ गया। जब दो आदमी हो तो नई सफ बनाने का हुक्म है पीछे, तो अब क्या करना चाहिए? इन्हें तो शुरू में शामिल हो गए थे नमाज में, अब क्या करना चाहिए? तो उनको तरीका बता रहे हैं कि पहले क्या करना चाहिए, जो आदमी पहले से पहला मुसल्ली है उनको जो है
ان کو چاہیے پہلے خود جو ہے پیچھے آ جائے. مصلی آتے کہ اگر اندازہ ہو گیا کہ اور ایک صاحب آ گئے ہیں میرے دوست نماز پڑھنے کے لیے, تو ان کو چاہیے کہ انہوں خود پیچھے ہٹ کے آ جانا. اگر انہوں نے ہٹے تو کیا کرنا چاہیے, جو آنے والے صاحب ہیں نا, ان اپنے ساتھی کو جو ان سے پرانے ہیں ان کو تھوڑا ہاتھ دے کر پیچھے کھینچ لینا چاہیے. نہیں تو اب امام صاحب کیا کرنا, آگے بڑھ جانا. امام صاحب خود جو ہے آگے بڑھ جانا چاہیے. 3 صورتحال ہو گئی. اور ایک بتا رہے ہیں کہ اگر مقتدیوں میں جو بہت سارے لوگ ہو, خواتین بھی ہو بچے بھی ہو, تو کیا کرنا چاہیے. تو بتا رہے ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے امام صاحب کے بعد مردوں کی صفیں ہوں گی, مرد حضرات کی, جینٹس کی. پھر اس کے بعد جو ہے نابالغ لڑکوں کی صف ہوں گی. پھر اس کے بعد جو ہے خواتین کی صفیں ہوں گی. پھر لاسٹ میں چھوٹی چھوٹی بچیوں کی صفیں ہوں گی. اس طرح جو ہے ترتیب سے پڑھنا ہے. اور ایک بات بتا رہے ہیں کہ پہلی صف میں جگہ ہوتے ہوئے دوسری صف میں کھڑا ہونا مکروہ ہے. یعنی پہلی صف مکمل کر لینا ہے, اس کے بعد دوسری صف شروع کرنا ہے. اور ایک بات میں یہاں بتا دوں کہ صف جو ہے دیوار سے شروع نہیں ہوتی, امام صاحب کے پاس سے شروع ہوتی ہے. یعنی صف بنانا ہے تو بہت سارے لوگ کیا کرتے, وہ لائن کے آخر میں دیوار کے پاس جا کر ٹھہر جاتے. ویسا صف بنانے کا نہیں ہے. صف کیسا بنانا ہے, امام صاحب کے پیچھے سے انہوں جو درمیان میں ہے وہاں پر جہاں ٹھہرے وہاں سے صف شروع ہوتی. تو جماعت کی صف جو ہے امام صاحب کے پاس سے شروع ہوتی. امام صاحب جہاں ٹھہرے وہاں سے صف شروع ہو جائیں گے, تو وہاں سے جو ہے صفیں بنیں گی. ایسا نہیں ہوگا کہ یہ کونے سے ایک صاحب بنا رہے, وہ کونے سے صاحب. گھر مسجد کے کونوں سے صفیں نہیں بنے گی, بلکہ امام صاحب جہاں ٹھہرے وہاں سے صف بنانا چاہیے. تو پہلی صف میں جگہ ہو تو دوسری صف میں کھڑا ہونا مکروہ ہے. اور اگر کوئی صاحب نماز پڑھا رہے ہیں تو امام صاحب جو ہے نماز میں بڑی بڑی سورے پڑھ رہے ہیں یا رکوع لمبا لمبا کر رہے ہیں, سجدہ لمبا کر رہے ہیں, تو یہ مکروہ ہے, ایسا نہیں کر سکتے ہیں. تو مصلیوں میں جو ہے ضعیف حضرات بھی رہتے ہیں, کوئی پیشنٹ رہتے, بیمار رہتے, کسی کو تھوڑا بہت جلدی رہتی, تو جو ہے سب کا لحاظ کرتے ہوئے جو سنت مسنون طریقہ ہے اس کے حساب سے پڑھنا چاہیے, اندازے سے پڑھنا چاہیے, حساب سے پڑھنا چاہیے کہ سب کا خیال ہو. تو بہرحال سب کا خیال کرنا ضروری ہے. لمبی لمبی صورتیں, لمبا رکوع, لمبا سجدہ, بڑی بڑی دعائیں, یہ سب نہیں کرنا چاہیے. اکیلے پڑھ رہے ہیں تو اب دل کھول کر پڑھیے, ہو سکے تو سورہ بقرہ مکمل کمپلیٹ کر لیجیے, اکیلے پڑھ لیجیے. لیکن جماعت سے پڑھ رہے ہیں تو سب کا خیال رکھنا ہے. ضعیف بھی ہوں گے, ان کو ٹھہرنے میں مشکلات ہوں گی, کوئی بچے بھی ہوں گے, کوئی جو ہے کسی جلدی میں بھی ہو سکتے ہیں, کسی کی طبیعت خراب بھی ہو سکتی ہے, بہت ساری چیزیں ایسی رہتی ہیں. تو سب کا خیال کرتے ہوئے مول صاحب پڑھنا چاہیے. لیڈیز کے لیے جماعت سے پڑھنا ضروری ہے. نہیں, جماعت جو ہے مرد حضرات کے لیے ہے. فرائض جو 5 وقت نمازیں ہیں وہ جماعت مردوں کے لیے ہے, خواتین کے لیے نہیں ہے. خواتین گھر میں اندر جو سب سے اندرونی علاقہ ہے, اندرونی کمرہ ہے, اندر جتنا ہو سکے پڑھنا چاہیے. جی. اور ایک بات دیکھیے, تراویح جماعت سے پڑھتے نا مول صاحب. ہاں اگر کوئی پڑھ رہے ہیں تو نماز تو ہو جاتی ہے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. لیکن جو ہے یہ بھی مسئلہ ہے کہ حالات چونکہ سازگار نہیں ہیں, تو صحابہ کے زمانے سے ہی چلتا آ رہا ہے کہ خواتین کو جو ہے گھروں میں نماز پڑھنے کا ہے. کل کوئی صاحب پوچھ رہے تھے لاسٹ اینڈنگ پہ, وہ ان کا مسئلہ دیکھیے آج آ گیا. بتا رہے کہ اگر کوئی شافعی المذہب شخص ہے, یعنی فقہ شافعی کو فالو کرنے والا ہو, وہ امامت کر رہا ہو, اور رکوع میں جاتے وقت اور اٹھتے وقت جو ہے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا, یا فجر کی نماز میں قنوت وغیرہ پڑھتے, تو اس موقع پر جو حنفی حضرات مصلی ہے انہوں کیا کرنا چاہیے. تو رہے کہ اگر کوئی شافعی یا حنبلی کوئی اضافی کام کر رہا ہے
تو اس موقع پر دیگر حنفی حضرات جو مصلی ہے ان کو خاموش کھڑے ہونا چاہیے، یعنی ہاتھ اٹھا کر نہیں اٹھانا چاہیے بلکہ خاموش کھڑے ہونا چاہیے. جب وہ دعا کر لے، کمپلیٹ کر لے، تو آگے ساتھ میں بڑھ جانا چاہیے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شافعی حضرات ہوتے ہیں وہ لوگ رکوع میں جاتے وقت، اٹھتے وقت کچھ دعائیں کرتے، یا فجر کی نماز میں وہ لوگ قنوت پڑھتے، جیسا وتر کی نماز میں قنوت پڑھتے ویسے تقریباً جو ہے وہ لوگ جو ہے فجر میں بھی پڑھتے. تو ایسے موقع پر امام صاحب شافعی ہے اور پڑھنے والے پیچھے کے جو حضرات تھے وہ حنفی ہے، تو انہوں کیا کرنا ہے، انہوں دعائے قنوت پڑھ رہے ہیں، ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے ہیں نماز میں. تو پیچھے والے جو حنفی ہے انہوں خاموش کھڑے ہونا چاہیے، خاموش رہنا چاہیے. اس ٹائم پہ انہوں دعا کر کے فارغ ہوتے پھر آگے بڑھتے تو ساتھ ہو جانا چاہیے. تو یہ چیزیں ہیں. اس کے بعد دیکھیے یہ 4 چیزیں ہیں. جی منصب وہ آواز آپ کی نہیں آج آ کل رہی. جو مطلب جی عرب شریف میں جو وطر پڑھاتے، 2 وہ الگ پڑھاتے اور 1 رکعت الگ پڑھاتے، تو یہ کون سا طریقہ ہے؟ حنبلی کا ہے، شافعی کا ہے، کون سا طریقہ ہے؟ اکثر جو عرب کے علماء ہیں تو بہت سارے علماء جو ہے یہاں پر یہ مسئلہ جو اصل پوائنٹ ہے الگ الگ ہونے کا، وہ یہ ہے کہ وطر کی نماز کتنی ہے، وطر کے جو نماز ہے وہ کتنے رکعت ہے. اس میں 2 احادیث ملتے ہیں ہم کو، 2 حدیث ملتے 2 قسم کے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ 3 رکعت ہے، اور بعض احادیث سے اندازہ ہوتا ہے کہ 1 رکعت ہے. 1 رکعت ہے یہ معلوم ہوتا ہے، یعنی 1 رکعت ہے یہ بھی ثابت ہوتا ہے، 2 رکعت ہے یا 3 رکعت ہے وہ بھی معلوم ہوتا ہے. تو بعض علماء جو ہے ان احادیث پر عمل کرتے ہیں، بعض علماء وہ احادیث پر عمل کرتے ہیں. تو شافعی اور حنبلی مسلک کے زیادہ تر ایک والی حدیث پہ عمل کرتے ہیں، اور حنفی جو علماء ہیں وہ حضرات جو ہے 3 رکعت والی احادیث پہ عمل کرتے ہیں. تو عرب کے بہت سارے علماء جو ہے حنبلی ہوتے ہیں، شافعی ہوتے ہیں. بہرحال اس کے حساب سے دیکھنا چاہیے. دیکھیے مقتدی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ مقتدی جو ہے جو پیچھے نماز پڑھنے والا ہوتا ہے اس کی 4 قسمیں ہیں، یعنی 4 انداز کے مقتدی ہوتے ہیں. یہ عموماً جو ہے بہت سارے سوالات امتحانات میں پوچھا جاتا ہے. جب آپ جامعہ نظامیہ کی تیاری کر رہے ہیں تو اکثر امتحانوں میں یہ پوچھا جاتا ہے. امید ہے کہ آپ لوگ فارم وغیرہ بھر دیے ہوں گے، اور جو لوگ فارم نہیں بھرے ماہد کو آ کر حاصل کر لے سکتے ہیں، یا پھر جو ہے قریب ہے نظامیہ تو نظامیہ کو جا کر ہی صحیح فارم بھر لے سکتے ہیں. تو بہرحال آپ تمام حضرات کو اس میں شریک ہونا چاہیے. تو مقتدیوں کی جو ہے 4 قسمیں ہیں، یعنی پیچھے نماز پڑھنے والے افراد جو ہوتے ہیں وہ 4 طریقے کے ہوتے ہیں. نمبر 1 مدرک. ہر کی تفصیل آئیں گے. مدرک کیسے کہتے ہیں، لاحق، مسبوق، مسبوق لاحق. یہ تھوڑا ناموں کو یاد کر لینا چاہیے کہ مقتدی جو ہے 4 قسم کے ہوتے ہیں، مدرک، لاحق، مسبوق، مسبوق لاحق. میرے کو تو یاد ہو گیا، آپ لوگوں کو بھی یاد ہو گیا ہوگا. مدرک، لاحق، مسبوق، مسبوق لاحق. چلیے اب ہر ایک کے بارے میں ہم کو پڑھنا ہے. اب دیکھیے مدرک کسی، اب ہر ایک کی تفصیل آ رہی. مدرک کے بارے میں پورا تفصیل سے بتائیں گے، پھر لاحق کے بارے میں بتائیں گے، پھر مسبوق کے بارے میں، پھر مسبوق لاحق. ہر ایک کی تفصیل آئیں گی، 1-2 صفحے اسی کے بارے میں ہے. جی اب مدرک مدرک کسے کہتے ہیں؟ اس آدمی کو کہتے ہیں، اس مصلی کو کہتے ہیں جو امام صاحب کے ساتھ شروع نماز سے تھا تو آخر تک پوری نماز پڑھا، یعنی بیچ میں نماز ٹوٹی ایسا بھی نہیں ہوا، 1 رکعت چھوٹ گئی، 2 رکعت چھوٹ گئی، ایسا بھی نہیں ہوا. شروع سے لے کر پہلی رکعت سے لے کر سلام پھیرنے تک پورا امام صاحب کے ساتھ شریک رہے. بیچ میں کوئی وضو ٹوٹ گیا یا پھر جو ہے شروع میں 1-2 رکعت چھوٹ گئے، ایسا نہیں ہوا. ان کو شروع سے لے کر آخر تک پورے کمپلیٹ کرے امام صاحب کے ساتھ، تو اس کو کہتے ہیں مدرک. مدرک کے لفظی معنی ڈکشنری میں پانے والے کہتے ہیں، مکمل پانے والا، حاصل کرنے والا. ان امام صاحب کے ساتھ مکمل رکعت، مکمل نماز کمپلیٹ پا لیتے تو ان کو مدرک کہا جائے گا. اب ایک ہے لاحق. اردو میں بولتے ہیں ان کو مرض لاحق ہو گیا بولتے، یعنی مرض پہنچ گیا. وہ جو ہے ان کو جو ہے موت لاحق ہو گئی، ان کو جو ہے مرض لاحق ہو گیا. تو لاحق ہو گیا، لاحق ہو گیا، اردو میں بہت زیادہ یوز کرتے ہیں جو حضرات اردو سے وابستہ ہے.
वो समझ सकते हैं। तो उसी से लाहिक लफ्ज़ बना है। तो लाहिक किसे कहते हैं? लाहिक का मतलब होता है वो आदमी शुरू से इमाम साहब के साथ थे, नमाज पढ़ रहे थे, लेकिन 1-2 रकात के बाद जो है क्या हुआ कि उनकी नमाज जो है टूट गई। नमाज जो है टूट जाए, यानी नमाज में सो गए थे उन्होंने। शुरू में 1 रकात पढ़े, 2 रकात पढ़े, फिर अब जो है क्या करें, सो गए जाके। तो ऐसे आदमी को बोलते हैं लाहिक, क्योंकि जो है कुछ मर्ज या कुछ बीमारी लाहक हो गई। तो नमाज में सो जाए या नमाज में वजू टूट जाए या वजू करने के बाद चला गया, तो बहरहाल लाहिक का मतलब क्या होगा? वो आदमी जो शुरू से तो इमाम साहब के साथ हो, लेकिन बाद में पूरी नमाजें या कुछ रकातें जो उनसे ख़त्म हो जाए, टूट जाए, फौत हो जाए, उसे कहते हैं लाहिक। तो अब लाहिक को क्या करना चाहिए? लाहिक को क्या करना चाहिए? तो मैं आपको मज़ीद वजाहत करूं कि लाहिक का मतलब क्या है कि उन्होंने शुरू से तो नमाज में थे, 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद नींद लग गई, सजदे में सो गए उन्होंने या पड़ गए, या फिर जो है कुछ ऐसा हो गया कि वजू करने की ज़रूरत पड़ गई, तो क्या करना चाहिए? तो बोल रहे हैं कि उनका तरीक़ा ये है कि ये साहब जाना है, जाकर जो है वजू कर लेना है। यानी जो नमाज के दौरान वजू टूट जाए तो वो साहब को क्या करना है, जाना है, जाकर वजू करके फिर नमाज में शामिल होना है। अब उस दौरान जब इन्हों जो है मुसल्ले पे से जा रहे हैं, वजू कर रहे हैं, फिर आ रहे हैं, तो ये समझना कि वो नमाज में थे। यानी कोई ऐसा काम नहीं करना कि जिससे नमाज टूट जाती। नमाज किससे टूटती? बात करें तो नमाज टूट जाती, तहरत हो गए तो नमाज टूट जाती, नमाज में खाए पिए तो नमाज टूट जाती। तब जो है वजू करने के वास्ते जा रहे हैं उन्होंने, तब उस दौरान किसी से सलाम कर लिए या फिर कुछ पानी पी लिए तो नमाज टूट जाएंगी। तो बहरहाल ये आदमी जो शुरू से नमाज में थे, लेकिन दौरान नमाज जो है वजू करने की ज़रूरत पड़ गई, तो उनको जाकर वजू करके आके दोबारा कंटिन्यू करने की परमिशन है, लेकिन इस शर्त के साथ है कि वजू करने के वक्त जो है कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे वो नमाज टूट जाती है, जैसे बात नहीं करना, पानी नहीं पीना, कुछ भी काम नहीं करना, सिर्फ नमाज में ही समझना, जाना वजू, सिर्फ ओनली वजू करके आ जाना। बहरहाल उन्होंने वजू करके आ गए। वजू करके आने के बाद जो है, अब इन वजू करके आए तक जो है इमाम साहब 1-2 रकात तो आगे बढ़ जाते हैं। तो इमाम साहब जो आगे बढ़ गए और इनकी जो छूट गई वो कंप्लीट कर लेना, पहले वो कंप्लीट कर लिए। उसके बाद भी इमाम साहब अभी नमाज में से, नमाज चल रही, तो इमाम साहब को फॉलो कर लेना। अगर इमाम साहब सलाम फेर दिए तो अपनी नमाज बाकी पूरी पढ़ लेना। ये तरीका है उस आदमी के लिए जिसको लाहिक कहा जाता है। तो मैं शॉर्टली दोबारा बोल देता हूँ, लाहिक किसे कहते हैं? उस आदमी को, मुसल्ली को, जो शुरू से जो है पैरवी कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे, लेकिन बाद में जो है नमाज टूट गई या फिर जो है वजू करने की ज़रूरत पड़ी, तो उसके लिए बयान किया जा रहा है कि वो साहब जो है वजू करके वजू करने के बाद जो नमाजें, जो रकात इमाम साहब के साथ छूट गई थी वो कंप्लीट कर लेना चाहिए। उसके बाद फिर जमात चल रही है तो इमाम साहब के साथ कंटिन्यू कर लेना। अगर जमात खत्म हो गई तो अपने जो भी रकात छूटी हुई वो कंप्लीट कर लेना। ये तरीका है। अब बता रहे हैं कि लाहिक जो है अपनी गई हुई रकातों में भी मुक्तदी समझा जाएगा। यानी जो नमाजें जो है छूट गई वजू करने के दौरान हम सब आगे बढ़ गए पढ़ लेके, तो उसमें भी जो है समझा जाएंगे उन्हें मुसल्ली ही है, मुक्तदी ही है, मुक्तदी की तरह वो करेगा, यानी क़िराअत नहीं करेगा और कोई सजदे वगैरह नहीं करेगा। बहरहाल लाहिक का मतलब आप समझ गए होंगे। अब उसके बाद है मसबूक। मसबूक सबक़त से बना है, सबक़त से। मसबूक किसे कहते हैं? उस आदमी को कहते हैं जो है शुरू से फर्स्ट रकात से जमात में नहीं था, बल्कि वो आए तक 1-2 रकात हो गई थी, उसको कहते हैं मसबूक। लाहिक क्या कर रहा था? शुरू से था लेकिन लास्ट में रकातें छूट जा रही थी,
مسبوق کیا ہے؟ شروع سے نہیں ہے نا، مول صاحب ایک دو کی رکعت کلیئر چھوٹ نہیں گئی، آ رही آواز. آواز نہیں آ رہی ہے، آ رہی آ رہی آواز؟ تیلگو سے آ جی رही مول مول صاحب. صاحب آ رہی مول صاحب. آ جی رہی جی سر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو مسبوق کسے کہتے ہیں؟ مسبوق اس آدمی کو کہا جاتا ہے جو شروع سے جو ہے جماعت میں نہیں تھے نا، پہلی رکعت میں بھی نہیں تھے، دوسری رکعت میں نہیں تھے، تیسری میں آ گئے نا یا چوتھی میں آ گئے، تو سبقت کرنا کہتے ہیں آگے بڑھ جانا. تو امام صاحب ان سے سبقت کر کے آگے بڑھ گئے، نماز ان سے آگے بڑھ گئی، تو انہوں مسبوق ہو گئے. بہرحال مسبوق کا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو مسبوق کو کیا کرنا چاہیے؟ تو جو شخص شروع سے جماعت شریک نہ ہو بلکہ اس کی اقتدا سے پہلے امام سب یا کچھ رکعتیں پڑھ چکا ہو، 4 کی 4 رکعتیں نماز پڑھ لی، امام صاحب خیدے میں ہیں، اب یہ صاحب جناب آ رہے ہیں، تو ان کو بولیں گے مسبوق. 2 رکعتیں ہو گئی اب آئے، 3 رکعت ہو گئی اب آئے، یا 1 رکعت کمپلیٹ ہو گئی اب آئے، تو 1-2 رکعتیں ان کی چھوٹ گئی، تو یہ صاحب مسبوق کہلائیں گے. اب ان کو کیا کرنا چاہیے؟ تو مسبوق کو چاہیے کہ پہلے امام کے ساتھ شریک ہونا چاہیے، سب سے پہلے امام صاحب کا شریک ہو جانا، اور جس قدر نماز امام صاحب کے ساتھ ملے پڑھ لینا چاہیے. جب امام صاحب سلام پھیر دے، نماز ختم ہو جائے، تو کھڑے ہو کر اپنی گئی ہوئی رکعتیں ادا کر لینا چاہیے. سمجھ گئے ہوئے طریقہ؟ آپ آتے ہی امام صاحب کے ساتھ شریک ہو جانا ہے، اس کے بعد جو امام صاحب جیسا نماز پڑھا تھا پڑھ لینا ہے. امام صاحب سلام پھیر دی، نماز ختم ہو گئی، تو ٹھہر کر جو نمازیں پہلے کی 1-2 رکعت فرسٹ کی جو چھوٹ گئی تھی اسے پڑھ لینا ہے. اب وہ کیسا پڑھنا جناب؟ تو بتا رہے ہیں کہ وہ جو شروع کی 1-2 رکعت چھوٹ گئی تھی وہ سمجھنا کہ ہم اس میں منفرد ہے، اکیلے پڑھ رہے ہیں، تنہا نماز پڑھ، جماعت سے نہیں پڑھ رہے ہیں، اکیلے پڑھ رہے ہیں، ایسا سمجھنا. یعنی اس میں قرات بھی کرنا، اس میں کوئی غلطی ہو جائے تو سجدہ سہو بھی کرنا، سب کرنا اس میں. تو یعنی شروع میں جاتے کہ فرسٹ رکعت میں جو ہے سورہ فاتحہ، ضم سورہ سب پڑھ لیتے جانا. یعنی اکیلے رہے تو جیسا پڑھتے تھے پہلی رکعت ویسا کمپلیٹ پورا پڑھ لیتے جانا. جی اور تفصیل آ رہی ہے آگے دیکھیے. مسبوق جو ہے اپنی گئی ہوئی رکعتوں سے پہلے قرات والی رکعتیں ادا کرتے، یعنی پہلی 2 رکعتوں میں قرات والی رکعتیں رہتی ان کو ادا کرنا ہے، پھر بلا قرات والی، یعنی لاسٹ کی 2 رکعتوں میں بغیر قرات کے ہوتا ہے، تو پہلے جو ہے قرات والی رکعت ادا کرنا ہے، پھر بعد میں بغیر قرات والی. اور جو ہے جو رکعتیں امام صاحب کے ساتھ پڑھے ہیں ان کو پورا ٹوٹل کرتے ہوئے اس کے حساب سے قاعدہ کرنا ہے. یعنی امام صاحب کے ساتھ جو پڑھے ہیں اور اب یہ جو پڑھ رہے ہیں سلام پھیرنے کے بعد، ان دونوں کو ملا کر اس کے حساب سے قاعدہ کرنا ہے. یعنی امام صاحب کے ساتھ ایک پڑھے تھے، ابھی انہوں ٹھہرے کے اور ایک پڑھے تو 2 رکعتیں ہو گئی، اب 2 رکعتوں کے بعد قاعدہ کرنا رہتا، تو لہذا اب قاعدہ کرنا ہے. مثال کے طور پر بول رہے ہیں کہ ظہر کی نماز میں امام صاحب کے ساتھ جو ہے چوتھی رکعت میں آ گئے تھے نا، تو اب کیا کرنا ہے؟ امام صاحب سلام پھیر دیے ختم کر کے، تو یہ صاحب کیا کرنا ہے؟ التحیات پڑھ کے خاموش بیٹھ جانا. جن کی رکعتیں چھوڑ گئی وہ صاحب لاسٹ میں خیدے میں جو ہے امام صاحب کے ساتھ پڑھتے وقت التحیات پڑھ لے کے خاموش بیٹھ جانا. امام صاحب کیا کرتے؟ التحیات پڑھ لیتے، پھر درود ابراہیم پڑھ لیتے، پھر دعائے معصورہ پڑھتے، اس کے بعد سلام پھیرتے. التحیات پڑھ لے خاموش بیٹھنا. امام صاحب سلام پھیرے بعد جو ہے یہ صاحب کھڑے ہو جانا. تو امام صاحب کے ساتھ ان کو جو صرف 1 رکعت ملی، اب ان کو 3 رکعت پڑھنا ہے. تو پہلی رکعت میں کیا کرنا؟ پہلی رکعت میں سبحانک اللہم وبحمدک پڑھنا، کمپلیٹ پڑھ لینا. اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پورا پڑھ لینا. اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا. پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین ولا الضالین اتنا پڑھ لینا. پھر کوئی دوسرا سورہ انا اعطیناک الکوثر، لاسٹ میں انا شانئک هو الابتر، یہ پڑھ لی پورا. پڑھ لے کے رکوع کرنا، سجدہ کرنا. اب سجدہ کرے تو انہوں الگ 1 رکعت پڑھے، امام صاحب کے ساتھ بھی 1 رکعت پڑھے تھے، تب ان کو 2 رکعتاں ہو گئے، تو لہذا قیدیں بڑھ جانا. اب ان کا پہلا قیدہ ہوا، ایک امام صاحب کے ساتھ پڑھے تھے انہوں، اب انہوں ایک الگ پڑھ لیے، 2 رکعتیں ہوں گئی، تو لہذا قیدہ کر لینا. قیدہ کرنے کے بعد پھر اٹھ کر جو ہے دوسری رکعت ادا کرنا، اس میں صرف بسم اللہ پڑھ لینا،
पढ़ के सूरह फातिहा पढ़ना, सब में सूरह पढ़ लेना। अब यहाँ पर क़ायदा नहीं करना है। क्यों नहीं करना? क्योंकि ये रकात मिला तो 3 रकातें हुई इनकी, तो 3 रकात के बाद तो क़ायदा नहीं है साहब ज़ोहर की नमाज में। उसके वास्ते फिर चौथी रकात भी पढ़ लेना। अब चौथी रकात में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना है। उसके बाद 4 रकात हो गए इनके, इसके बाद जो है क़ायदा में बैठ जाना। बहरहाल आप समझ गए होंगे। तो इसे मसबूक के बारे में पढ़ रहे थे हम। मसबूक किसे कहते हैं? जो शुरू से जमात में नहीं थे, लेकिन जो है एक बस माइक खुला हुआ है, ठीक है। तो ये मसबूक थे। अब यहाँ पर लास्ट में है मसबूक लाहिक। मसबूक लाहिक मसबूक लाहिक किसे कहते हैं? वो आदमी जिसकी शुरू से रकातें, जो कुछ रकातें हो जाने के बाद शरीक हुआ, यानी शुरू में 1-2 रकात छूट गए, और शरीक होने के बाद जो है शरीक होकर नमाज पढ़ रहे थे, फिर लास्ट में फिर और 2 रकात, लास्ट में फिर और 1 रकात छूट गई। समझ गए होंगे आप। शुरू में तो 1 रकात छूट गई, सब नमाज में शरीक हो गए उन्होंने। आप पढ़ रहे थे, लास्ट में 1-2 रकात पढ़ने के बाद और 1 रकात छूट गई उनकी, मतलब ये कि उनको वजू करने की जरूरत पड़ गई या फिर जो है सो गए, तो इनको कहते हैं मसबूक लाहिक। तो अब ये साहब कैसा करना? तो ये तो साहब मजे के हैं। पहले आए लेट, फिर लेट आने के बाद जो है फिर मजीद नमाज में परेशान हो जा रहे हैं। तो वो रहेंगे पहले अपनी उन रकातों को अदा कर ले जो इमाम साहब के साथ इख्तिदार से के बाद फौत हुई, यानी जिनमें वो लाहिक है। फिर उन से फौत हुई, यानी जिनमें वो मसबूक है। मिसाल के तौर पर बता रहे हैं, कोई असर की नमाज में 1 रकात हो जाने के बाद दूसरी रकात में शरीक हुआ और तीसरी रकात में सो जाए या वजू टूट जाए, तो अब बेदार हुआ या वजू करने के बाद आया, तो पहले तीसरी रकात अदा करना चाहिए। तीसरी रकात अदा करना चाहिए, मुक्तदी की तरह बगैर क़िरात अदा करना है। उसके बाद जो है अगर इमाम खैर आखिरात तक मिल जाए तो खैर उनके साथ शरीक हो जाना है, वरना जो है जो भी इमाम साहब पढ़ लेके आगे बढ़ गए, अपने को कंप्लीट पूरा पढ़ लेते जाना चाहिए। फिर उसके बाद जो है खैर आखिरा करने के बाद जो इमाम साहब के साथ मिलने से पहले छुड़ गई थी, 1 रकात लेट गए थे, वो पढ़ लेना चाहिए। शायद आप लोग नहीं समझे हो, मैं जो है 1 मिनट में दोबारा इसको बोल दे रहा हूँ ताकि मजीद वजाहत हो जाए। अगर नहीं समझे तो आप जाने के बाद भी 1-2-3 मरतबा पढ़िए, समझ में आ जाएंगे इंशाल्लाह। तो मसबूक लाहिक के बारे में बताया है। चारों नमाज जी? में शामिल होने वाले हजरात को एक ही 4 रकात की नमाज की मिसाल से समझा सकते हैं, वैसा कर दीजिए प्लीज। मैंने समझा क्या बोलना चाह रहे। मतलब मसबूक लाहिक, ये चारों जो मुक्तदी है, चारों जी, को जी। एक ही नमाज, असर की 4 रकात वाली नमाज के साथ समझाइए कि पहले पूरे शुरू से शामिल है, बाद में शामिल हुए और वजू टूट गया ऐसा। ठीक। वो मुंसा मसबूक आप लाहिक के बारे नाम में लेके बताइए। जैसा अब असर की नमाज चल रही, अब आप हम कोई 4 जने हैं, तो आप मसबूक कौन है, लाहिक कौन है, वैसा करके समझा दीजिए आप। अच्छा ठीक है, आप समझ गए ना? आप समझे नहीं समझे? चलिए जाने। मसबूक लाहिक के बारे में हम जी गुफ्तगू कर रहे समझ गया थे। मुंसा भाई, लेकिन अब वो अच्छा अब अच्छा, ठीक है वो ठीक है थोड़ा ठीक है। मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ, उतना डेप्थ में नहीं जानता हूँ, थोड़ा बहुत समझ गया मैं भी। अब अच्छा ये अच्छा, लोग को क्या है, अभी अभी शुरू करे तो नहीं समझ आ रहा शायद। ठीक है। मसबूक लाहिक के बारे में जो है हम पढ़ रहे हैं। मसबूक लाहिक को बोलते हैं। मसबूक का मतलब यह है कि शुरू की रकातें छुड़ गई। लाहिक मतलब कुछ तो इसको परेशानी लाहिक हो गई। तो मसबूक लाहिक का मतलब ये हो गया कि जो शुरू से 1-2 रकात छोड़ दिया, फिर लास्ट में इनको कुछ ना कुछ परेशानी लाहिक हो गई, यानी नमाज 1-2 रकातें फिर मजीद छुड़ गई, तो ये साहिब कैसा करना? तो इन्हें बोल रहे हैं कि मसबूक लाहिक साहब, मिसाल के तौर पर जैसे कि आप असर की नमाज पढ़ रहे थे ना, शुरू में जो है 1 रकात लेट आए ना, हम सब पढ़ लिए थे। उसके बाद 1 रकात के बाद आए, ज्वाइन हो गए नमाज में, दूसरी रकात पढ़ लिए ना बेचारे, फिर दूसरी रकात में ना सो गए। तो
तो इमाम साहब क्या कर रहे हैं, तीसरी रकात भी पढ़ ली। अब तीसरी रकात के बाद इनकी आंख खुली, देखिए कि इमाम साहब चौथी रकात शुरू कर रहे हैं, तीसरी रकात जो है मेरी छूट गई। तो अब इनके दो चीजें हैं, पहली रकात भी छूट गई लेट आने की वजह से, दूसरी भी छूट गई सोने की वजह से। तो अब करना क्या, पहली रकात जो लेट आए थे वो पढ़ना, या जहाँ पर सो गए थे बीच में वो पढ़ना। तो तो वो रह के ये आदमी को क्या करना है कि पहले वो नमाज पढ़ लेना, वो रकात अदा कर लेना जो नमाज के दौरान छूट गई थी। नमाज के दौरान, नमाज पढ़ते हुए बीच में सो गए थे ना, यानी समझिए तीसरी रकात जो छूट गई थी, सो गए थे उस टाइम पे, वो पढ़ लेना चाहिए बेदार होते। वो पढ़ लिए। वो पढ़ने के बाद जो है अब देखना इमाम साहब कहाँ पर है। इमाम साहब क्या है, नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज चल रही है, तो उनके साथ ज्वाइन हो जाना है। उनके साथ ज्वाइन होकर सलाम फेर देने के बाद जो पहले छूट गई थी, जो एक रकात लेट आए थे, वो पढ़ लेना है। तो बहरहाल समझ गए होंगे आप, अगर नहीं समझे तो फिर इंशाल्लाह कल इसको समझाया जाएगा। तो बहरहाल हम पढ़ रहे थे 4 किस्में मुसल्लियों की, मुदरिक, लाहिक, मसबूक, मसबूक लाहिक। तो मुदरिक कौन है, मुत्तकी परहेजगार, जो शुरू से आखिर तक थे ना कंप्लीट, उनको बोलेंगे मुदरिक। और लाहिक किसको बोलेंगे, जो शुरू से तो इमाम साहब के साथ थे लेकिन बाद में कुछ रकातें छूट गई इनकी, सो गए बीच में। और मसबूक किससे बोलेंगे, उसको कहा जाएगा जो लेट आते हैं एक दो रकात छूटने के बाद, उनको जो है मसबूक कहा जाएगा। और मसबूक लाहिक किससे बोलते हैं, उस आदमी को कहते हैं जो पहले तो ऑलरेडी लेट आए एक दो रकात छूटने के बाद, फिर नमाज में शामिल हो गए, फिर एक रकात छोड़ दिए सो के, उनको बोलते हैं मसबूक लाहिक। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके होंगे। तो इसके बाद जो है जी सर, जैसा बताइए। रमजान के महीने में वितर मुस्तहब है जमात के साथ पढ़ना, और तहज्जुद का क्या मसला है सर? जैसा तहज्जुद भी जी, देखिए तहज्जुद उसको यहाँ पर आप सुने थे कि नफिल नमाज में जो है जमात मकरूह है जी। तो जो भी जो तहज्जुद है वो नफिल नमाज में ही आती है जी। तो तहज्जुद जो है, एक बात अब मेरी बात मौलवी कंप्लीट साहब, होने दीजिए। नहीं मेरी जैसा बात कि कंप्लीट जो नहीं, अभी बात मेरी कंप्लीट नहीं हुई। तो जी यहाँ पर आपको बताया गया था कि जो नफिल नमाज है जी उन नफिल नमाज में जो है जमात के साथ पढ़ना मकरूह है। तो जी तहज्जुद किस में आती, फराइज में है या वाजिबात में है या सुन्नत में है या नफिल में है? तो सबको मालूम है कि तहज्जुद नफिल है, यानी मतलब जी पढ़े तो सवाब है, नहीं पढ़े तो कोई गुनाह नहीं है। तो जी लिहाजा जो है तहज्जुद की जमात भी जमात से पढ़ रहे हैं तो वो भी मकरूह है। एक बात कंप्लीट होगी। जी दूसरी सर। बात ये है कि चूंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो कुरान सुनने सुनाने के शौकीन रहते, दिन भर जो जी है जी कुरान मसरूफियात की वजह से नहीं पढ़ पाते या फिर पढ़ लेते रहते, बहरहाल कुछ भी हो, वो जी चाह रहे हैं कि भाई हम तरावी भी जमात से पढ़े और दिल बोल रहा कि कुरान भी और सुनना है हमको। जी जी वो लोग बोल जी रहे कि हम जी लोग आप क्या करते, तहज्जुद पढ़ लेते। तो इमाम साहब को बुला लिए। इमाम साहब भी क्या है, उन्होंने तहज्जुद भी पढ़ाते हैं, फिर जो तरावी पढ़ाते हैं, यानी उनका सुबह शाम तक मशगला वही है, यानी कुरान पढ़ना। अब इन्हों जो है मोहब्बत से शौक से इन्हों पढ़ाना चाह रहे हैं, उन्हों भी शौक से पढ़ना चाह रहे हैं। बाज़ उलमा इजाजत दी है, बाज़ उलमा इजाजत दी कि हाँ ठीक है भाई, ऐसे लोग जो सुबह से कुरान पढ़ रहे हैं, शौक है बहुत, फिर तरावी में कुरान शौक से सुन रहे हैं, सब फ़राइज़ भी मुकम्मल अदा हो रहे हैं, फ़राइज़ भी हो गए, तरावी भी हो गई, फिर शौक उनका कंप्लीट नहीं हुआ, फिर दिल चाह रहा है कुरान सुनना, तो तहज्जुद में पढ़ना चाह रहे हैं मुसाहब, तो हाँ ठीक है पढ़ लो बाबा, तुम माशाल्लाह फ़राइज़ भी हो रहे, तरावी भी हो रही, अब तहज्जुद में पढ़ना चाहे तो सुन लो, ठीक है ओके। अब कोई आदमी ऐसा है ना फराइज कंप्लीट हो रहे ना तरावी, सिर्फ तहज्जुद में आके कुरान सो लेते बैठा हुआ है। तो बोले कि जी तुम फराइज ही अदा नहीं करे बाबा, तुम नफिल में क्यों टाइम लगा रहे हैं, पहले फराइज अदा करो। जी
تو ایسے لوگوں کے لیے درست نہیں ہے. بہرحال آپ کو میں 2 بھی باتیں بتا دیا کہ علماء جی کی سر. اکثر رائے یہی ہے کہ نفل نمازیں جماعت میں ہی ہیں, لیکن بعض علماء جو افراد شوقین ہیں, بہت زیادہ اس میں لگے ہوئے ہیں, اگر وہ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. ان کو اجازت دیے ہیں. کون؟ بعض علماء دیے ہیں. شرط ہے کہ بس فرائض واجب مول وہ صاحب نہیں جانا, ہاں وہ بھی ہونا وہ کمپلیٹ ہونا وہ ضروری ہے. وہ پہلے ہے نا, وہ جی ہاں, فرائض پریورٹی پہلے اس کی ہونا ہے. ہے. اگر جی فرائض نہیں چھوڑ رہے ہیں تو بیکار ہے. تہجد پڑھ لی تو بیکار جی ہے. سر, خالی یہ رمضان میں ہے یا رمضان کے باہر بھی؟ کیا تہجد کی نماز کھانا جی کھا رہے کیا کچھ؟ جماعت کے تہجد ساتھ, کبھی بھی جماعت پڑھ کے لے ساتھ. سکتے ہیں, لیکن جماعت کی بات ہو رہی ہے خالی. جی جماعت کی بات میں جماعت بول رہا ہوں جو ہے سر. صرف رمضان میں اجازت ہے. جو بھی اجازت دی ہے صرف رمضان میں اجازت دی ہے. نفل کی بھی جو فرائض کمپلیٹ واجب نفل کی کمپلیٹ جو کرنے کے بعد. علماء اجازت دی ہیں جی دوران رمضان, چونکہ ایک نماز کا ثواب جو ہے 700 گنا بڑھ جاتا, جی جی بہت جی اضافہ جی ہو جاتا, تو جی رمضان میں کی حد تک اجازت دی ہے. اوکے تو مول اوکے. بہرحال صاحب ہم لوگ 4 چیزیں. جی جزاک اللہ. مول صاحب جی, یہ جو رمضان میں آخری 10 دن میں جو پڑھاتے ہیں اس کو تہجد بول سکتے ہیں یا صلاۃ اللیل بول سکتے ہیں؟ دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. صلاۃ کہتے ہیں نماز کو, لیل کہتے ہیں رات. صلاۃ اللیل یعنی رات کی نماز. تو صلاۃ اللیل جو احادیث میں آئی ہیں, اس میں جو ہے بعض علماء فرمائے کہ اس میں تراویح, تہجد وغیرہ سب شامل ہے. اب اس کی وجہ سے جو ہے مسئلہ آ گیا کہ تراویح کی رکعت کتنی ہیں, یہ مسئلہ آ گیا. لیکن جو ہے ایک حدیث میں آ کے حضور علیہ السلام جو ہے صلاۃ اللیل 11 رکعت 8 رکعت پڑھتے تھے. تو اس حدیث کے زمان میں بیان کیا گیا کہ وہاں پر جو ہے تہجد مراد ہے, کیونکہ تراویح کے واسطے الگ احادیث آئی ہے تراویح کے یعنی اشارہ کرتے ہوئے. تو صلاۃ اللیل کے بارے میں جب رمضان کے حوالے سے پڑھیں گے صلاۃ اللیل تو وہ تہجد مراد ہوگی. ٹھیک ہے, آج یہاں پر ہی ختم کرتے ہیں, پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل کچھ نئے سبق کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں گے. تو بہرحال آج یہیں پر ختم ہے, انشاءاللہ تعالیٰ کل ملیں گے. السلام جی علیکم. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام.